Alhamdulillahi wa kafa As-salatu as-salamu ala Sayyid al-Anbiya Wa ala alihi wa ashabihi al-atqiya Wa ala awliyai ummatihi wa sulaha ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقال الله تعالى في القرآن الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا نبيه ورسوله الكريم حضرات محترم آج ہم اپنے شیخ رئیس المفسرین حضرت مولانا حسین علی الوانی رحمہ اللہ ان کی سرزمین میں اور انہی کے نام سے معنون کانفرنس میں جمع ہیں میرے بعد میرے محترم مرکزی امیر حضرت مولانا محمد طیب طاہری متظلہ العالی اور حضرت مولانا علامہ عطا اللہ صاحب بندیالوی ان کے بیانات بھی ہونے ہیں دونوں الحمدللہ سٹیج پہ جلوہ افرا ہیں زیادہ دیر ان کے درمیان اور آپ کے درمیان حائل نہیں ہونا چاہوں گا کانفرنس کا عنوان ہے فکرِ حسین علی الوانی آیت مبارکہ جو میں نے تلاوت کی ہے تو قرآن حکیم کی حفاظت کے حوالہ سے ہے کہ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ بے شک ہم نے ہی اس ذکر کو نازل کیا ہے اور بے شک ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں اللہ رب العزت نے اس کتاب کی ایسی حفاظت فرمائی ہے کہ آج تک ایک دندانے یا ایک شوشے تک کا بھی فرق نہیں ہو سکا میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں زیادہ تفاصیل میں جاؤں اور میں یہ بیان کروں کہ سابقہ الہامی کتب کے اندر تحریفات کیسے ہوئیں کیوں ہوئیں
लेकिन सिर्फ कुरान हकीम के हवाले से चंद बातें बड़ी मुख्तसर से जिक्र करना चाहूंगा और फिर इसकी अपने उन्वान से मैं मुताबकत जाहिर करूंगा। कुरान हकीम आपके घरों में मौजूद है, मुख्तलिफ कंपनियों के छपे हुए, मुख्तलिफ पब्लिशर्स की तरफ से छपे हुए। सताईसवां सिपारा है और उसका पहला ही सफा है सूरह ज़ारियात है, आयत नंबर 47 है। अपने घरों में जाके कुरान हकीम देखिएगा, याद रखिएगा कि 27वें सिपारे के पहले सफे पे ही ये आयत मुबारका सामने आ जाएगी। हालबत्ता बास छापे जहां पर सफे के अंदर जो है मतन कम आया हुआ है उसमें दूसरे सफे पे चली जाती है ये आयत। आयत नंबर 47 है सूरह ज़ारियात की। इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि वस्समा बनैना बिअयदिन। इसमें जो लफ्ज अयद है जरा इस पे गौर कीजिएगा, लफ्ज अयद का लिखने का क्या अंदाज होता है, या खास तौर पर जो लफ्ज अयद के अंदर या आ रही है तो इसके लिखने का क्या अंदाज होता है कि एक दंदाना बनाया जाता है और उसके नीचे दो नुक्ते लगाए जाते हैं। इसी तरह या लिखते हैं ना कि एक दंदा बना होता है, नीचे दो नुक्ते लगाए जाते हैं, इसको या कहा जाता है। लेकिन कुरान हकीम खोलिएगा, इस जगह पर या का एक दंदा नहीं दो दंदे नजर आएंगे आपको। दुनिया के किसी पब्लिशर का छपा हुआ कुरान हकीम उठा के देखे और पब्लिशर्स को पता भी नहीं कि क्यों है, अक्सर को नहीं पता, शायद चीदा चीदा किसी को पता हो कि ऐसा क्यों है कि यहां पर या के दो दंदे क्यों लगे हुए हैं। कातिब लिखते हैं तो वो भी यहां पर दो दंदे लगा के आगे बढ़ते हैं, पब्लिशर शायर करते हैं, कंपोजर कंपोज करते हैं तो दो दंदे ही लगाते हैं। तो ये इसलिए है कि रहमत कायनात सैयदुल अंबिया मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर जब भी कोई नई वही नाजल होती थी आप किसी ना किसी कातिब को बुलाते थे और वो कातिब लिखता था। इस मकाम पर जो कातिब मुयस्सर आया उसने मेरे आका मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में जब आपके सामने इस आयत मुबारका को लिखा तो उसने या को दो दंदों के साथ लिख दिया था। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने यहां या दो दंदों के साथ लिखी गई है तो अब क्यामत तक जो है ये इसका एक जो जायद दंदा है इसको कोई खत्म नहीं कर सकता। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस किताब की हिफाजत की है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, बेशक हमने इस जिक्र को नाजल किया है और हम खुद इसकी हिफाजत करने वाले हैं। अगर दुनिया का कोई पब्लिशर वो कुरान हकीम कोई ऐसा शाया करेगा कि जिसमें यहां से या का एक दंदा खत्म कर देगा तो उसको सैकड़ों फोन चले जाएंगे कि यहां तुमने गलती कर दी है, उसको अगले एडिशन में तब्दील करना पड़ेगा। अल्लाह अल्लाह,
قرآن حکیم کا تیسرا صفحہ، پہلے صفحہ میں سورۃ الفاتحہ، دوسرے صفحہ میں سورۃ البقرہ کا ابتدائی حصہ، تیسرے صفحے کی ابتدا، اور پہلا ہی لفظ ہے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون۔ یہاں پہلا ہی لفظ جو اولئک ہے، ذرا اس پہ غور کیجئے گا کہ یہاں پر اولئک میں جو حمزہ آئی ہے وہ لفظ سے نیچے لکھی ہوئی ہے، اور قرآن حکیم میں یہ ایک میں نے بطور مثال ذکر کیا، قرآن حکیم میں جہاں جہاں بھی ایسی حمزہ آئی ہے کہ جس کے نیچے زیر ہے تو وہ آپ کو لفظ سے نیچے لکھی نظر آئے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کتابت کا یہ اسلوب چلتا تھا کہ اگر حمزہ ہو زبر والا یا حمزہ ہو پیش والا اس کو لفظ کے اوپر لکھتے تھے، لیکن اگر حمزہ ہو زیر والا تو میرے آقا کے دور میں اس کو لفظ سے نیچے لکھا جاتا تھا۔ تو قرآن حکیم میں جہاں جہاں بھی جس لفظ میں بھی یہ حمزہ زیر والا آیا ہے یہ آپ کو لفظ سے نیچے نظر آئے گا، حالانکہ یہ اسلوب کتابت اب عربوں میں ختم ہو چکا ہے۔ عرب اب زیر والا حمزہ بھی اپنی کتابوں میں لفظ سے اوپر لکھتے ہیں، زبر والا ہو وہ بھی اوپر لکھتے ہیں، پیش والا ہو وہ بھی اوپر لکھتے ہیں، زیر والا ہو وہ بھی اوپر لکھتے ہیں، لیکن قرآن حکیم میں چونکہ میرے آقا کے دور میں زیر والا حمزہ نیچے لکھا جاتا تھا تو اس لیے قرآن حکیم کے اندر قیامت تک جو ہے اس اسلوب کو کوئی بدل نہیں پائے گا، زیر والا حمزہ نیچے ہی نظر آئے گا۔ عربی کی دیگر کتابوں میں زیر والا حمزہ آپ کو اوپر نظر آئے گا، لیکن قرآن حکیم کی آیت مبارکہ کسی کتاب میں بھی لکھی ہوگی تو وہاں پر بھی زیر والا حمزہ نیچے لکھا نظر آئے گا۔ اللہ واللہ میرے محترم احباب، غالباً سورۃ الفجر ہے، اس میں ایک لفظ ہے وَجِیعَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمْ، وہاں پر یوم عزم کا حمزہ بھی نیچے نظر آئے گا، لیکن میں توجہ دلانا چاہتا ہوں لفظ جیا پر۔ جیا کا جو لفظ ہے کیا اس میں الف آتی ہے؟ جیا کے اندر الف نہیں آتی، لیکن یہاں صحابی نے میرے آقا کی موجودگی میں جیا کے لفظ میں الف لکھی تھی تو یہ قیامت تک جو ہے وہ لکھی رہے گی، کوئی اس کو تبدیل نہیں کر سکتا۔ میرے محترم احباب، کل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ، میرا یہ راستہ ہے کہ میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں۔ اب ادعو کا جو لفظ ہے یہ واحد متکلم کا صیغہ ہے، اور واحد متکلم کے صیغے کے آگے الف نہیں آتی، جمع کے صیغے میں آتی ہے، لیکن یہاں الف لکھی گئی تھی میرے آقا کے دور میں تو قیامت تک یہ برقرار رہے گی۔ میرے محترم احباب، مثالیں تو بہت ساری ہیں، بے شمار مثالیں ہیں کہ جو ظاہر کر رہی ہیں کہ قرآن حکیم کے ایک دندانے ایک شوشے کے اندر بھی تبدیلی نہیں ہو سکی ہے کیونکہ میرے اللہ نے حفاظت کی ہے۔ تو میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ میرے اللہ نے حفاظت صرف انداز کتابت کی ہی نہیں کرنی تھی، حفاظت تلفظ کی بھی ہونی ہے اور حفاظت معنی و مفہوم کی بھی ہونی ہے۔ حفاظت تلفظ کی جو ہے اس کے لیے اللہ رب العزت نے ہر دور میں قراء پیدا کیے، اور حفاظت جو معنی و مفہوم کی ہے اس کے لیے ہر دور میں اللہ رب العزت نے علماء حق پیدا کیے، اور میرے شیخ حضرت حسین علی کی فکر بھی یہی ہے کہ قرآن کے معنی و مفہوم کی حفاظت کی جائے، اور اس کو حفاظت کے ساتھ صحیح معنی صحیح مفہوم آگے پہنچایا جائے۔ یہ میرے شیخ کی سوچ تھی، میرے شیخ کی فکر تھی کہ قرآن کی
उनकी सही इशारत की जाए। अल्लाह की तरफ से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये हुक्म है कि बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, मेरे महबूब तेरे रब की तरफ से जो कुछ तुझ पे नाजल किया गया है उसकी आगे तबलीग करनी है। तो यही मेरे शेख हुसैन अली की फिक्र थी कि हिफाजत के साथ कुरान की तबलीग की जाए, कुरान को अपनी तबलीग का मरकज और महवर बनाया जाए। मेरे मोहतरम अहबाब, चंद बातें मैंने अर्ज कर दी इस हवाला से, अब एक आखिरी बात आपको एक दावत देना चाहूंगा कि इस महीने की आखिरी तारीख को 30 नवंबर बरोज हफ्ता हम किला दीदार सिंह के अंदर इंशाअल्लाह सुमा इंशाअल्लाह सुबाई इज्तिमाए आम मुनक्कद करवा रहे हैं। ये सुबाई इज्तिमाए आम हजरतुल अमीर रहमतुल्लाह अली इनके गुज़श्ता साल के हुक्म के मुताबिक सुबाई मदरसे शूरा और सुबाई मदरसे आमला के अंदर इसके मुतल्लिक फैसला होने के मुताबिक है। पूरी सुबाई शूरा और सुबाई आमला वो इसके मुतल्लिक फैसला कर चुकी कि 30 नवंबर को किला दीदार सिंह के अंदर इशातुत तौहीद व सुन्ना का सुबाई इज्तिमाए आम मुनक्कद होगा। तो मैं आप सारे अहबाब को ये दावत देना चाहता हूं कि ये सुबाई इज्तिमाए आम उसमें आप सब ने जो है वो अपनी हाजिरी को यकीनी बनाना है। जिस तरह आप जोक और शौक के साथ यहां पर तशरीफ लाए हैं, दूर दराज से तशरीफ लाए हैं, किसी तरह किला दीदार सिंह में ये चूंकि इज्तिमा किसी इलाके का नहीं है, पूरे सूबे का इज्तिमा है और आप भी सूबा पंजाब के अंदर रहने वाले हैं, तो मैं आप सबको दावत देना चाहूंगा कि 30 नवंबर सुबह 10 बजे ये इज्तिमा शुरू होगा, रात के तक ये इज्तिमा जारी रहेगा, जिसके अंदर इंशाअल्लाह हमारे मरकजी और सूबाई कायदीन खताब फरमाएंगे। तो तमाम अहबाब किला दीदार सिंह में तशरीफ लाएं 30 नवंबर बरोज हफ्ता। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।